Allah, Nuri Sahab. Is ummate aasi ke gham khwar chale aao. Yusuf Mehman Sahab, tawajjuh chahunga. Is ummate aasi ke gham khwar chale aao. Mukhtar do alam ho, mukhtar do alam ho, mukhtar chale aao, mukhtar do alam ho, mukhtar chale aao. تشریف بلائیں گے مدعا سے تمنا تھی تشریف بلائیں گے آقا لو بزم سجا لی ہے سارے کار چلے آؤ بزم سجا موتا سے تمنا تھی تشریف بلا بزم سجا دی ہے لو بزم سجا لی ہے سرکار چلے آؤ لو بزم سجا لی ہے آقا لو بزم سجا لی ہے سرکار چلے آؤ مختار دو عالم ہو مختار چلے آؤ اور اس قطعے کے بعد ایک اور قطع سماعت فرمائیں آخر یہ سب کچھ کیوں ہوتا ہے توجہ چاہوں گا کچھ لوگ تو قرآن کی تفسیر بدلتے ہیں کچھ لوگ تو قرآن کی تفسیر بدلتے ہیں اور کچھ لوگ حدیثوں کی تعبیر بدلتے ہیں کچھ لوگ حدیثوں کی تعبیر بدلتے ہیں مومن کی عقیدت کا بس اتنا ہی فسانہ ہے مومن کی عقیدت کا بس اتنا ہی فسانہ ہے کہ ہم نعت محمد سے تقدیر بدلتے ہیں کہ
ہم نعت محمد سے ہم نعت محمد سے تقدیر بدلتے ہیں ہم نعت محمد سے تقدیر بدلتے ہیں کچھ لوگ تو قرآن کی تفسیر بدلتے ہیں اور حضرت